وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وعدہ لے لوں کہ آپ اس پہ پھر عمل کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سیدہ عائشہ کی رخصتی پہ آئے تھے تو چاشت کی نماز کے وقت آئے تھے, تو ہمیں براتیں کس وقت لے کے جانے چاہیے؟ اب نہیں بولے, کب پہنچتے ہیں؟ رات 9 بجے. واپس کب فارغ ہوتے ہیں؟ کچھ پتہ نہیں. 200 لوگوں نے شرکت کی, صبح کی نماز کس نے پڑھی ہے؟ یہ زیادتی ہے, رات سونے کے لیے ہوتی ہے میرے پیارے بھائیو. اللہ آپ کو بہت عزت دے. اور اگر دن کو بھی کوئی آتا ہے تو اٹھتے ہی 11 بجے, پھر چلتے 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 جہاں پہنچنا ہے نہ زور کا پتہ ہے نہ عصر کا, پہنچے اور باقی رہ جاتا ہے 1.5 گھنٹہ. صبح کا کھانا, کتنے بیچارے بیمار بھی ہوتے ہیں, ادھر اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں مغرب کی, ادھر جی وہ لنچ کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ تو برنچ کا وقت بھی نہیں رہا جس پہ آپ لنچ کر رہے ہیں, پھر وہاں سے بھاگم بھاگ گئے, کچھ پتہ نہیں کس نے نماز پڑھی ہے کس نے نہیں پڑھی. معمولات اپنے سیٹ کیجئے, یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ عزوجل جلال قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَجْعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجْعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. یہ دن معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے ہے, رات جو ہے یہ لباس ہے سونے کے لیے. آپ دن کو 3 گھنٹے بھی سو جائیں تو آپ کی نیند کی وہ کمی پوری نہیں ہوتی جتنی رات 1 گھنٹہ سونے سے پوری ہو سکتی. تو کون کون ساتھی ہے جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی؟ ہاتھ کھڑا کریں. آپ تو کم از کم چاش کے وقت لے کے جا سکتے نا, جو گزر گئے وہ تو گزر گئے بیچارے.